جانے والے بھی اہل قبور سے کوئی ایسا اعتقاد نہیں رکھتے جو شرک ہو، بلکہ ظاہری اولیاء اللہ کے مزار پر جا کر اللہ ہی سے مانتے ہیں، اور ہر کس قبر کا ثواب یا قبر کی قیمت سجدہ نہیں کرتے ہیں. یعنی نہ اور قبر چلے ہم سجدہ کرتے ہیں قبروں کو جا کر، اور نہ ہی قبروں کا ثواب کرتے ہیں. اور قبر کی خدمت میں ایک تو مغربی کے گھر کے ایک بندے جس کو یہ محمد یاد کری کہتے ہیں، اور میں شاید محمد یاد کری کری کو چھوڑ دوں، وہ اپنے اقابر میں شمار کیا ہے اور اس کو مولانا کر کے لکھا ہے، اور اس کی کتابوں کے اوپر تقاریر لکھی ہے، اور اس کے بڑے مناقب اور اس کی بڑے فضائل لکھے ہیں. میں اس وجہ سے اس آدمی کا فتویٰ اس قولت کے سر پہ لگانا ضروری سمجھتا ہوں. اگر آپ کو ضرورت پڑی ہو تو میں کہتا چلو چھوڑ دیا جائے، کوکب کی چکر کا نہیں ہے بتا، لیکن کوکب میں اقابر نہ آئے، یہ ایک کوکب کے اقابر ہی ہے. اس لیے میں یہ فتویٰ ضرور حاصل کرنا یہ ضروری سمجھ گا. دیکھیے انہوں نے اپنی کتاب ایمان محمد کے صفحہ 108 میں لکھا ہے، شیطان بابت آنکر کے کلن منع سجودت، اپنے پیر کے مدر سے کہہ رہا ہے فارسی کے شعر ہے کہ وہ بندہ شیطان نے تیرا تیو سجدہ نہ کرن دے. پیر سے جو آپ کو سجدہ کرنے سے روکے وہ کون ہے؟ شیطان ہے. تو پھر میں کیوں نہ کہوں کوکب سے ہے؟ آپ کو مبارک ہو. پہلا فتوا آپ کے اندازے میں سے ایک آدمی ہے جس کو محمد یاد کری نیچے کہتے ہیں، وہ اپنی کتاب صفحہ 108 میں آپ کو شیطان ہونے کے دے رہا ہے. تو آپ اس معنی سے بالکل میں کہتا ہوں کہ شیطان کا کام کیا ہے. سب سے پہلے سیدھی جو تیار ہوئی ہے ہمارے دیوبندی بریلوی اختلاف کے درمیان، ان رضاکاریوں اور ہم اہل سنت میں جو اختلاف ہے، اس کے سب سے پہلے بھی تیار کی ہے اس نے یہ کوکب اتاری ہے. تو شیطان کا کام کیا ہوتا ہے؟ فتنہ فساد ڈالنا. تو اس بزرگ کا جو ہے اس کا جو فتویٰ ہے کہ وہ بندہ شیطان ہے جو پیر کو سجدہ کرتے شروع ہوتے، جو کوکب سر کہتا ہے ہم اہل سنت سجدہ نہیں کرتے. کوکب صاحب آپ کو شیطان، اور شیطان میں بھی نہیں کہہ رہا، میری زبان سے شاید آپ کو اعتبار نہ آئے، آپ کو شیطان آپ کا بزرگ کہہ رہا ہے. اور حقیقت میں آپ کو شیطان بھائی جو امت مسلمہ کو ڈرانے کا کام کریں، کیا اس کو آپ سمجھو گے کہ یہ بہت بڑا عالم ہے؟ کیا یہ بہت بڑا دین والا ہے؟ کیا یہ بہت بڑا مسلم ہے؟ کیا اس کو بہت بڑا آپ اچھا آدمی سمجھیں گے؟ کیا اس کو قائد رحمت اور رہنما مانیں گے؟ نہیں نہیں نہیں، اس کو شیطان ہی کہا جا سکتا ہے، قائد اور رہنما اس کو پتہ نہیں جائے گا.